अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक हैं? आज का जो हमारा टॉपिक है वो सूरत अनफाल के हवाले से है कि उसमें क्या कुछ बयान किया गया है, उसमें कौन से मज़ामीन बयान किए गए हैं और मुत्तकीन के लिए कौन सी निशानियां बयान की गई हैं। तो सब मुसलमानों के लिए ये बहुत अहम है और ख़ास तौर पर 9th क्लास के तलबा के लिए भी ये लेक्चर बहुत अहम होगा, इसलिए कि उनकी 9th क्लास की इस्लामियात में मुकम्मल सूरत अनफाल मौजूद है और उसका तर्जमा करना होता है उन्होंने इस हवाले से। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को लाइक और कमेंट भी लाजमी कीजिएगा। वस्सलाम। सवाल: ग़ज़वा बदर कब पेश आया? जवाब: ग़ज़वा बदर 17 रमज़ान 2 हिजरी को पेश आया। सवाल: ग़ज़वा बदर में मुसलमानों और काफिरों की तादाद कितनी थी? जवाब: मुसलमानों की तादाद 313 थी, जबकि कुफ़ार की तादाद 1000 थी। सवाल: सूरत अनफाल कौन सी सूरत है? जवाब: सूरत अनफाल मदानी सूरत है। सवाल: सूरत अनफाल की कितनी आयात और कितने रकू हैं? जवाब: सूरत अनफाल के 10 रकू और 75 आयात हैं। इस सूरत को अनफाल क्यों कहा जाता है? अनफाल का मानी है माले गनीमत, और चूंकि इस सूरत में माले गनीमत के अहकामात बयान हुए हैं, लिहाजा उसे अनफाल के नाम से ताबीर कर दिया गया। सूरा अनफाल में मोमिनों की क्या सिफात बयान की गई हैं? नंबर 1, जब इनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल खौफ इलाही से डर जाते हैं। नंबर 2, जब मोमिनीन के सामने कुरान की आयात की तिलावत की जाए तो उनके ईमान में इजाफा होता है। नंबर 3, वो अपने रब पर भरोसा रखते हैं। नंबर 4, वो नमाज कायम करते हैं। नंबर 5, अल्लाह के दिए हुए रिज्क से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। सूरा अनफाल की रोशनी में यौमुल फुरकान की मुख्तसर तशरीह बयान करें। यौमुल फुरकान का मतलब है हक व बातिल के दरमियान फर्क का दिन, और इससे मुराद यौम बदर का दिन है, जब अल्लाह ने ग़ज़वा बदर के जरिए मोमिनीन और कुफार के दरमियान फर्क कर दिया। 2 गिरोहों से क्या मुराद है? 2 गिरोहों से मुराद अबू सुफियान और अबू जहल का गिरोह मुराद है। अबू सुफियान मुल्क शाम से आने वाले तिजारती काफिले की क़ियादत कर रहा था, जबकि अबू जहल का गिरोह इस लश्कर का सिपा सलार था जो मदीना के मुसलमानों पर हमला करने के लिए मक्का से रवाना हुआ था। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों पर किन इनामात का जिक्र किया गया है? नंबर 1, अल्लाह ने मोमिनीन पर तस्कीन के लिए नींद तारी की। नंबर 2, बारिश बरसाकर पाकी का जरिया बनाया। नंबर 3, फरिश्तों से मुसलमानों की मदद की। नंबर 4, कुफार पर रोब और दबदबा डाल दिया। कुफार के साथ मुकाबले की सूरत में सूरत अनफाल में क्या हिदायत की गई हैं?
مسلمانوں کو ہدایت کی گئی کہ کفار کے ساتھ مقابلے کی صورت میں پیٹھ نہ پھیریں اور ان سے ڈٹ کر مقابلہ کیا جائے، کیونکہ پیٹھ پھیرنے کی سزا جہنم ہے۔ پیٹھ پھیرنے کے صرف دو صورتوں میں اجازت ہے: اپنے لشکر سے جا ملنے کے لیے اور دوسری صورت کوئی جنگی چال چلنے کے لیے۔ کفار کو خطاب کرتے ہوئے ان کو کیا تنبیہ کی گئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کفار کو آگاہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اسلام دشمنی اور مخالفت سے باز رہیں، اور تم نے دوبارہ نافرمانی کی تو اللہ بھی تم کو دوبارہ عذاب دے گا، اور تمہارا کوئی بڑا گروہ بھی اللہ کے عذاب سے تمہیں بچا نہیں سکتا، کیونکہ اللہ ایمان والوں کے ساتھ ہے۔ سورہ انفال میں خیانت سے کیا مراد ہے؟ سورہ انفال میں دو قسم کی خیانت سے منع کیا گیا ہے۔ نمبر 1، اللہ اور اس کے رسول سے خیانت سے مراد اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے احکامات پر عمل نہ کرنا۔ نمبر 2، آپس کی خیانت سے مراد آپس کی ذمہ داریاں اور دوسرے کے مال و اسباب میں بے ایمانی کرنا۔ کافروں سے کب تک قتال کا حکم دیا گیا ہے؟ مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ کافروں سے قتال کیا جائے جب تک کہ ان کا فتنہ و فساد ختم نہ ہو جائے۔ احدت طائفتانی سے کیا مراد ہے؟ دو گروہوں میں سے ایک اور اس سے ابو سفیان کا تجارتی قافلہ مراد ہے جو ملک شام سے تجارت کر کے مکہ واپس آ رہا تھا۔ شر الدواب سے کیا مراد ہے؟ شر الدواب کا مطلب ہے بدترین جانور، اور اس سے مراد وہ کفار ہیں جو اسلام کی واضح نشانیاں دیکھنے کے باوجود ایمان نہیں لے کر آتے، گویا ان میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ غیر ذات الشوکاتی سے کیا مراد ہے؟ غیر ذات الشوکاتی کا معنی ہے بغیر اسلحہ اور قوت کے، اور اس سے مراد ابو سفیان کا تجارتی قافلہ ہے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ کی مختصر تشریح کریں۔ ترجمہ: اور اللہ نہ تھا کہ ان کو عذاب دیتا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں موجود ہوں۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ نافرمان قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دے گا جب تک نبی آخر الزمان ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں حیات ہیں۔ اللہ نے سورۃ انفال میں تقوی کے کن انعامات کا ذکر کیا ہے؟ نمبر 1، اللہ تعالیٰ تقوی اختیار کرنے والوں کو ممتاز کر دے گا۔ نمبر 2، اللہ متقین کی برائیوں کو مٹا دے گا۔ نمبر 3، ان کو بخش دے گا۔ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا میں کس واقعہ کی طرف اشارہ ہے؟ اس واقعہ میں کفار مکہ کی اس چال کو بیان کیا گیا جو ہجرت مدینہ سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قید کرنے یا قتل کرنے کی سازش کر رہے تھے۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں پر نیند طاری کر دی گئی اور ان پر بارش برسائی گئی، اس کی کیا وجہ تھی؟ یا سورہ انفال میں مسلمانوں پر کس کس خصوصی انعام و احسان کا ذکر کیا گیا ہے؟
غزوہ بدر میں مسلمانوں پر نیند طاری کی گئی تاکہ ان کو تسکین ہو اور وہ تازہ دم ہو جائیں، اور بارش اس لیے برسائی گئی کہ غزوہ بدر میں پانی کے ذخیروں پر کفار کا قبضہ تھا اور مسلمانوں کو پانی کی ضرورت تھی تاکہ مسلمان نہا کر صاف ستھرے ہو جائیں، اور مسلمانوں کے دلوں کو مضبوط کیا تاکہ وہ ثابت قدم رہیں۔ خانہ کعبہ میں کافروں کی نماز کا مقصد کیا تھا؟ خانہ کعبہ میں کافروں کی نماز سیٹیاں اور تالیاں بجانے کے سوا اور کچھ نہیں تھا جس سے وہ اپنے کفر کا ارادہ ظاہر